बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। सबसे पहले आपको बताएं कि शहर के 29 अफराद को कोरोना वायरस को शिकस्त देकर सेहतयाब हो गए हैं। दोनों दफा रिपोर्ट्स मनफी आने पर अस्पतालों से डिस्चार्ज कर दिया गया है। उधर शहर में तस्दीक शुदा मरीजों की तादाद 584 हो गई है। पंजाब में कोरोना वायरस के मुतासरा मरीजों की तादाद 3686 बताई जा रही है। सेहतयाब होने वालों को PKLI, न्यू हॉस्पिटल और एक्सपो सेंटर से डिस्चार्ज किया गया है। तीनों हॉस्पिटल से सेहतयाब होने वाले अफराद की मजमूई तादाद 119 हो गई है। पंजाब में कोरोना वायरस के मुतासरा मरीजों की तादाद 3686 तक जा पहुंची है। तर्जुमान प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ केयर के मुताबिक सूबे के छोटे शहरों से 73 नए केसेस सामने आए हैं, जबकि सूबे में सबसे ज्यादा लाहौर में कोरोना वायरस के 584 कन्फर्म मरीज मौजूद हैं। न्यू हॉस्पिटल में ज़िर इलाज तस्दीक शुदा मरीज 140, PKLI में 23, चिल्ड्रन में 6, 4 गंगाराम, 9 जनरल, 13 सर्विसेज, 5 जिना, 7 मजंग और 209 एक्सपो सेंटर फील्ड हॉस्पिटल में ज़िर इलाज हैं। तर्जुमान के मुताबिक कोरोना वायरस से अब तक शहर में 18 और सूबे में 41 अमवात हो चुकी हैं, जबकि 702 अफराद सेहतयाब भी हो चुके हैं। कोरोना वायरस में मुब्तला 18 मरीजों की हालत तशवीशनाक बताई जा रही है। आगे बढ़ते हैं, आपको बताएं कि PIC के मजीद एक डॉक्टर और 3 नर्सेज कोरोना वायरस में मुब्तला हो चुके हैं। PIC के 5 मुलाजमीन के भी कोरोना वायरस में मुब्तला होने की तस्दीक हुई है। PIC में अब तक 6 डॉक्टर्स, 10 नर्सेज, 5 मुलाजमीन कोरोना वायरस में मुब्तला हो चुके हैं। PIC में कोरोना में मुब्तला होने वालों की मजबूरी तादाद इस वक्त तक 22 हो चुकी है। कोरोना में मुब्तला होने वालों को मुख्तलिफ हॉस्पिटल्स में भेज दिया गया है, जबकि मजीद टेस्ट भी किए जाएंगे। और अब आपको बताएं कि PIA दुबई में फंसे पाकिस्तानियों को लाने के लिए 2 खुसूसी परवाजें चलाएगी। परवाजें 20 अप्रैल को दुबई से 500 के करीब मुसाफिरों को लेकर लाहौर आएंगी। ज़राए के मुताबिक मुसाफिरों को दुबई से लाने के लिए एक तैयारा लाहौर से भेजा जाएगा, जबकि ज़राए की जानिब से यह भी बताया गया है कि दुबई से परवाज PK 204 शाम 5 बजे 250 मुसाफिरों को लाहौर लाएगी। दूसरी परवाज PK 8702 रात 10 बजे 250 मुसाफिरों को लेकर लाहौर आएगी। PIA दोनों खुसूसी परवाजों के लिए 770 तैयारे इस्तेमाल करेगी। लाहौर एयरपोर्ट इंतजामिया को आगाह कर दिया गया है। ज़राए की जानिब से यह भी बताया गया है कि PIA दोनों खुसूसी परवाजों के लिए 777 तैयारे इस्तेमाल करेगी। लाहौर एयरपोर्ट इंतजामिया की जानिब से इकदामात का सिलसिला जारी है। अफसरान और मुलाजमीन की रोजाना की बुनियाद पर स्क्रीनिंग करवाने का फैसला कर लिया गया है। लाहौर एयरपोर्ट इंतजामिया की जानिब से तमाम शिफ्ट्स में आने वाले अफसरान और मुलाजमीन की कोरोना स्क्रीनिंग करवाना लाजमी करार दिया गया है। चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर लाहौर एयरपोर्ट अब्दुल बाकी तारिक ने मरासला जारी कर दिया है। मरासले के मुताबिक थर्मलगंज से एयरपोर्ट स्टाफ, कस्टम, FIA, ANF, ASF और एयरलाइंस अमले की स्क्रीनिंग की जाएगी। सिविल एविएशन मेडिकल स्टाफ तमाम मुलाजमीन की स्क्रीनिंग करेगा। कोरोना स्क्रीनिंग के हवाले से तमाम सेक्शनल हेड्स को आगाह कर दिया गया है। एयरपोर्ट इंतजामिया के मुताबिक फैसला कोरोना वायरस के मरीजों में दिन ब दिन इजाफे के बायस किया गया है। आप बताएं कि एहसास कफालत सेंटर्स पर 9वें रोज भी रकम का सिलसिला जारी है और शहर में अब तक एहसास प्रोग्राम के तहत 77,464 अफराद में 94 करोड़ 97 लाख 8 हजार की रकम तकसीम की जा चुकी है। ज़िला इंतजामिया की जानिब से कायम किए गए 31 एहसास कफालत सेंटर्स पर रकम अदायगी का सिलसिला जारी रहा। गुज़िश्ता रोज 31 सेंटर्स से 11,057 अफराद को 12,000 फीसद अदायगी की गई। DC दानिश अफजाल का कहना है कि गुज़िश्ता रोज 13 करोड़ 47 लाख 14 हजार की अदायगी की गई। 8 दिनों में मजमूई तौर पर 77,464 अफराद को मजमूई तौर पर 94 करोड़ 97 लाख 8 हजार रुपए की रकम अदा की गई है। 31 सेंटर्स और उनके 145 कैश काउंटर्स पर कोरोना से बचाव के हवाले से इंतजामात किए गए हैं। कस्टम अफसरान के बारे न्यारे हो रहे हैं। सिपाहियों को फ्रंटमैन बनाकर दिहाड़ियां लगाना शुरू कर दी हैं। जी हां, आपको बताएं कि मुट्ठी गर्म ना करने पर छापा मार कार्रवाइयां और ऐसी ही कार्रवाई बारे बता रहे हैं रिजवान नकवी अपनी इस रिपोर्ट में। कस्टम्स एंटी स्मगलिंग के एहलकार 14 अप्रैल को अफसरान का पैगाम लेकर मजंग अड्डा में वाक़े TM कार्गो के दफ्तर पहुंचे। CCTV फुटेज में कस्टम एहलकार को खर्चा वसूल करते देखा जा सकता है। TM कार्गो इंतजामिया के मुताबिक उन्हें इंस्पेक्टर एंटी स्मगलिंग इशफाक हमदानी और मियां जुल्करनैन ने मंथली अदा न करने की सूरत में संगीन नताइज का पैगाम भिजवाया।
टीएम कार्गो इंतजामिया ने मंथली देने से इनकार किया, जिसके अगले दिन असिस्टेंट कलेक्टर कस्टम्स सलमान जावेद, इंस्पेक्टर शफाक हमदानी और मियां जुल्करनैन भारी नफरी और मजदा गाड़ियां लेकर टीएम कार्गो के दफ्तर पहुंच गए। उन्होंने दीगर शहरों के लिए बुक कराए गए 40,000 मोबाइल फोन्स के कार्टन गाड़ियों में लोड करवाना शुरू कर दिए। टीएम कार्गो इंतजामिया ने सर्च वारंट के बगैर कार्रवाई पर 15 पर कॉल चलवा दी, जिस पर मकामी एसएचओ मौका पर नफरी के हमरा पहुंच गए। एसी कस्टम सलमान जावेद ने मोबाइल फोन्स की दस्तावेजात देखने से इनकार करते हुए कार्टन गाड़ियों में लोड कराए और कस्टम्स हाउस ले गए। बिल्कुल एसी साहब को ये कहा था कि सर आप एटलीस्ट हमारी इज्जत ना खराब करें, आप इसको वेरीफाई करें, अगर ये चीज़ जो है वो इलीगल हो तो आप बेशक इसको आग लगा दें, लेकिन आप ये हमारे साथ ना करें, किसी के एजेंडे के ऊपर मतलब आप जो है वो काम ना करें, इसको वेरीफाई करें। अगर ये इलीगल है तो इसे जो है वो कस्टम हाउस ले जाएं, जो मर्जी करें आप। टीएम कार्गो इंतजामिया के मुताबिक कस्टम्स एंटी स्मगलिंग ने शहर भर में कोरियर और कार्गो सर्विस का कानूनी कारोबार करने वालों के लिए काम करना मुहाल कर दिया है। मंथली वसूल करने के लिए मकामी सामान को भी स्मगलशुदा करार देकर पकड़ लिया जाता है और रिश्वत वसूली के बाद छोड़ दिया जाता है। ये मामला कलेक्टर कस्टम्स और एडिशनल कलेक्टर के नोटिस में आया तो उन्होंने दस्तावेजात चेक करने के बाद मोबाइल फोन्स फिल-फौर वापस करने के अहकामात जारी कर दिए। टीएम कार्गो इंतजामिया ने छापामार टीम के खिलाफ कानूनी कार्रवाई के लिए कलेक्टर कस्टम्स को दरखास्त दे दी है। कंपनी को डिस्करेज करने के लिए कुछ हमारे कंपटीटर्स के साथ मिल के जो है वो उन्होंने कुछ इस किस्म की जो है वो गेम की है, लेकिन एनी हाउ अभी कलेक्टर साहब ने इस पे एक इंक्वायरी हेल्ड कर दी है और कल हमने तमाम तर डॉक्यूमेंट्स प्रोवाइड किए। एडिशनल कलेक्टर साहब ने जो है अपने सुपरविजन में सारे सामान की इंस्पेक्शन करवाई और वो लोकली मैन्युफैक्चर्ड असेंबल्ड मोबाइल से उन्होंने उसको जो है वो रिलीज कर दिया। और दूसरी जानिब असिस्टेंट कलेक्टर एंटी स्मगलिंग सलमान जावेद का मौकफ है कि उन्हें खुफिया इतला मिली थी कि टीएम कार्गो पर स्मगलशुदा मोबाइल फोन्स की भारी खेप मौजूद है। ताहम इतला दुरुस्त साबित नहीं हुई और मोबाइल फोन लोकल असेंबल्ड होने पर वापस कर दिए गए। टीएम कार्गो के मुताबिक कस्टम्स अमला ने 47 मोबाइल फोन्स गायब कर दिए और जिन गाड़ियों पर सामान लोड करके कस्टम हाउस ले जाया गया उनका किराया भी टीएम कार्गो के खाते में डाल दिया गया। कस्टम्स एंटी स्मगलिंग का काम स्मगलर्स के खिलाफ कार्रवाइयां करके मार्केट में पैदा होने वाले मनफी रुझान को कंट्रोल करना है, लेकिन मनफी सरगर्मियों में मुलव्वस कस्टम्स के अपने अमला के खिलाफ भी फिल-फौर कार्रवाई होनी चाहिए। कैमरामैन गुलाम मुस्तफ़ा के साथ रिजवान नकवी, सिटी 42। अब आपको बताएं कि मॉडल बाजारों में सब्जियों और फलों की कीमतों में उतार चढ़ाव बरकरार है। मुतादिद सब्जियों के रेट्स गुज़श्ता हफ्ते की निस्बत बढ़ गए हैं। हरबसपुरा बाजार में नाकिस इंतजामात भी देखने में आए हैं। गुज़िश्ता हफ्ते की निस्बत सब्जियों और फलों की कीमतों में होशरुबा इजाफा हो गया। मटर एक हफ्ते के दौरान 48 रुपए इजाफे के साथ 115, जबकि लीमू 37 रुपए की चढ़ाई के साथ 120 पर आ गया। आलू की कीमत 2 रुपए बढ़ने के बाद 40, प्याज 3 रुपए इजाफे के साथ 38, टमाटर 5 रुपए इजाफे के बाद 45, बंद गोभी 2 रुपए इजाफे के बाद 22 और मेथी 25 रुपए इजाफे के बाद 55 रुपए फी किलो में फरोख्त हुई। जबकि मॉडल बाजारों में लगाए गए सहूलत स्टॉल्स पर सब्जियां डीसी रेट से 5 से 15 रुपए फी किलो सस्ती फरोख्त की गयी। दूसरी जानिब हरबंसपुरा मॉडल बाजार में कोरोना इकदामात और सरकारी निर्खनामे की खुलेआम खिलाफ वर्जी की गई। दुकानदारों के मुंह पर ना मास्क थे और ना ही खरीदारों के लिए कोई कतार बंदी का इंतजाम। खरीदार का कहना था कि रेट दर्जा अव्वल का लगा हुआ है, लेकिन सब्जी दर्जा दोम की फरोख्त की जा रही है। सरकारी एहलकारों के लिए अलग जबकि आम खरीदारों के लिए अलग निर्खनामे हैं। जो लोग यहाँ पे गवर्नमेंट की तरफ से आ रहे होते हैं वो उनको 30 रुपए पाव बताया जा रहा है। अगर इनसे पूछे लेस करेंगे आप लोग तो कह देते नहीं मैडम लेस नहीं है, सरकारी रेट लगा हुआ है। चीज का दर्जा अव्वल का रेट होगा, रेट दर्जा अव्वल का लगा होगा, लेकिन चीज दर्जा दोम की मिल रही होगी। बाजार में नाकस क्वालिटी के आलू, लीमू, शिमला मिर्च और लहसुन की खुलेआम फरोख्त जारी रही, जबकि मैनेजर मॉडल बाजार मोहम्मद उस्मान ने नाकस इंतजामात पर मौकफ देने से इनकार कर दिया। कैमरा टीम और साथी रिपोर्टर उस्मान अलीम के हमरा, साउथ बट, लाहौर। कितनी इमदाद कहां से आई और कहां तकसीम की गई, सब कुछ वन क्लिक पर मालूम हो सकेगा। डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी ने फिलैंथेरेपी सहूलत डैशबोर्ड तैयार कर लिया है। रिलीफ कमिश्नर पंजाब बाबर हयात तारड़ कहते हैं कि फलाही सरगर्मियों को रेगुलेट करने के लिए डैशबोर्ड तैयार किया गया है। फिलंथ्रॉपी सूरत डैशबोर्ड से पीडीएमए के पास कोरोना वायरस से मुतल्लिक खिरातीदारों मुखय्यर हज़रात से मिलने वाली माली इमदाद का मुकम्मल डेटाबेस मौजूद होगा। रिलीफ कमिश्नर पंजाब बाबर हयात तारड़ का कहना है कि डैशबोर्ड की तश्कील का बुनियादी मकसद इमदाद की मुस्तकीन तक रसाई है, क्योंकि आमतौर पर सरकारी मशीनरी, फलाही इदारे और मुखय्यर हज़रात एक ही इलाका में राशन तकसीम करते हैं, जबकि ऐसी सूरत में दूसरे इलाकों में इमदाद नहीं पहुँच पाती। मकसद ये था कि
بے شک کوئی فلنتھراپک ایکٹیویٹی چاہے کرنا بالکل کر سکتے ہیں، خود بھی کر سکتے ہیں، مگر ہمارے علم میں ہو اور ہمیں پتہ ہو کہ کہاں پہ ہو رہی ہے۔ اس کا جو سب سے بنیادی مقصد ہے وہ یہ ہے کہ کہیں پہ ڈپلیکیشن نہ ہو۔ جس جگہ کے اوپر بھی اگر فلنتھراپک ایکٹیویٹی ہو رہی ہے تو وہاں پہ کوئی اور نہ آئے، وہ اس جگہ جائیں جو انسروڈ ایریا ہے۔ انہوں نے کہا کہ راشن اور مالی امداد کی منصفانہ تقسیم کے لیے ڈیش بورڈ تیار کیا گیا ہے، اسی وجہ سے فلاحی سرگرمیوں کو ڈپٹی کمشنرز کی اجازت سے مشروط کیا گیا ہے۔ ریلیف کمشنر پنجاب نے کہا کہ احساس پروگرام کے تحت پہلی کیٹیگری میں 14,12,486 مستحقین کو مالی امداد دی جا چکی ہے، جبکہ دوسری کیٹیگری کے تحت 4,33,923 مستحقین کی مدد کی گئی ہے۔ کیٹیگری 1 میں آپ سے تھوڑی دیر پہلے تک تقریباً 14,12,000 جو بینیفیشریز ہیں ان کے اندر تقریباً 17.5 ارب روپیہ تقسیم ہو چکا ہے، 17.42 کروڑ ٹو بی ویری پریسائز۔ ریلیف کمشنر پنجاب نے دعویٰ کیا کہ لاہور میں کفالت پروگرام کے فیز 1 کے تحت 38,196 مستحقین کو 49 کروڑ 94 لاکھ کی رقم فراہم کی جا چکی ہے، جبکہ دوسرے فیز میں 38,385 مستحقین کو 46 کروڑ 6 لاکھ روپے فراہم کیے گئے ہیں۔ کیمرامین ابو بکر شان کے ساتھ راؤ دلشاد حسین، سٹی 42۔ دوسری جانب وزیر اعلیٰ پنجاب منافع خوروں کے خلاف پرعزم ہیں، کہتے ہیں کہ کسی کو عوام کی جیب پر ڈاکہ نہیں ڈالنے دیا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ سردار عثمان بزدار سے صوبائی وزیر صنعت میاں اسلم اقبال نے ملاقات کی۔ اس دوران عوام کو ریلیف دینے کے اقدامات اور رمضان پیکج کے تحت مالی امداد تقسیم کرنے کے لیے طریقہ کار پر بات چیت کی گئی۔ وزیر اعلیٰ کا کہنا تھا کہ رمضان پیکج کے تحت رمضان المبارک میں مستحقین کو براہ راست مالی امداد دی جائے گی۔ کرونا وبا کے پیش نظر رمضان بازار نہیں لگیں گے۔ سردار عثمان بزدار نے صوبائی وزیر صنعت کو ناجائز منافع خوروں اور ذخیرہ اندوزوں کے خلاف بلا امتیاز کریک ڈاؤن کی ہدایت کرتے ہوئے کہا کہ ناجائز منافع خور کسی نرمی کے مستحق نہیں۔ انہوں نے کہا کہ ضلعی پرائز کنٹرول کمیٹیاں اشیائے ضروریات کی قیمتوں میں استحکام کے لیے مؤثر اقدامات کریں۔ صوبائی وزیر میاں اسلم اقبال کا کہنا تھا کہ پنجاب حکومت عام آدمی کو ریلیف دینے کے لیے مؤثر اقدامات کر رہی ہے۔ رمضان المبارک میں اشیائے ضروریات کی قیمتوں میں استحکام رکھنے کے لیے منصوبہ بندی کر لی ہے۔ ذخیرہ اندوزی اور ناجائز منافع خوری کے ذمہ داروں کو قانون کی گرفت میں لائیں گے۔ اپوزیشن لیڈر قومی اسمبلی شہباز شریف کو نیب کا ایک اور بلاوا۔ نیب لاہور نے شہباز شریف کو جواب کے پیش نظر تمام حفاظتی اقدامات کے ساتھ 22 اپریل دن 12 بجے نیب ٹیم کے روبرو پیش ہونے کا نوٹس ارسال کر دیا ہے۔ نیب ذرائع کے مطابق نوٹس میں نیب لاہور نے شہباز شریف کو یقین دہانی کروائی ہے کہ ان کی پیشی کے موقع پر کورونا وبا کے پیش نظر مکمل حفاظتی اقدامات اختیار کیے جائیں گے۔ مبینہ آمدن سے زائد سازشات کیس کی انکوائری آخری مراحل میں داخل ہو چکی ہے، جس کی وجہ سے شہباز شریف سے سوالات کے جوابات انتہائی ضروری ہیں۔ پیشی کے موقع پر نیب ٹیم مناسب فاصلے پر رہتے ہوئے شہباز شریف سے سوالات کرے گی۔ طلبی نوٹس میں شہباز شریف کو ضروری احتیاطی تدابیر اختیار کرتے ہوئے پیش ہونے کی ہدایت کی گئی ہے۔ اس سے قبل شہباز شریف کو 17 اپریل کو طلب کیا گیا تھا، مگر شہباز شریف نے کورونا وبا کو مد نظر رکھتے ہوئے پیش ہونے سے معذرت کی تھی۔ ادھر وائس چانسلر کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی پروفیسر خالد مسعود گوندل کا مسلسل چوتھے اتوار شعبہ ٹیلی میڈیسن اور میو اسپتال ایمرجنسی کا دورہ، کرونا بارے انتظامات کا جائزہ لیا اور ینگ ڈاکٹرز کی حوصلہ افزائی بھی کی۔ وائس چانسلر کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی پروفیسر خالد مسعود گوندل نے مسلسل چوتھے اتوار شعبہ ٹیلی میڈیسن اور میو اسپتال ایمرجنسی کا دورہ کیا ہے۔ شعبہ میڈیسن کی سربراہ پروفیسر بلقیس شبیر اور AMS ایمرجنسی ڈاکٹر زاہد بھی وائس چانسلر کے ہمراہ تھے۔ انہوں نے کرونا بارے انتظامات کا جائزہ لیا اور ینگ ڈاکٹرز کی حوصلہ افزائی پر پروفیسر خالد مسعود گوندل کا کہنا تھا کہ ہمارے ڈاکٹرز، نرسز اور پیرامیڈکس مثالی خدمات سر انجام دے رہے ہیں۔ میڈیکل پروفیشن میں ٹیم اسپرٹ اس وبا کے تدارک میں اہم کردار ادا کر رہی ہے۔ پروفیسر خالد مسعود گوندل کا مزید کہنا تھا انتظامیہ PPE کی دستیابی کو یقینی بنا رہی ہے۔ اور بات کریں امریکہ کے سفیر پال ڈبلیو جونز کا قائد حزب اختلاف میاں شہباز شریف کو خط۔ امریکہ کرونا وائرس کی روک تھام کے لیے پاکستان کی ہر ممکن امداد کرے گا۔ میاں شہباز شریف نے پاکستان میں امریکی سفیر پال ڈبلیو جونز کو جوابی خط تحریر کرتے ہوئے شکریہ ادا کیا۔
امریکہ کے پاکستان میں سفیر پال ڈبلیو جونز نے میاں شہباز شریف کو خط لکھا ہے جس میں کہا گیا کہ کرونا وائرس کی روک تھام کے لیے امریکہ پاکستان کو 3 موبائل لیب فراہم کرے گا، جس کے ذریعے نہ صرف کرونا وائرس کا ٹیسٹ ممکن ہو بلکہ اس کی روک تھام میں بھی معاون ثابت ہوں گی۔ شہباز شریف نے امریکی سفیر پال ڈبلیو جونز کو جوابی خط میں کہا کہ کرونا وائرس سے انسانی زندگیوں کو خطرات لاحق ہیں۔ کورونا کے خلاف اجتماعی جنگ میں پاکستان کو مدد اور تعاون کی فراہمی پر امریکہ کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ پاکستان اور امریکہ کے درمیان 2 طرفہ تعلقات اور روابط گہرے اور مضبوط ہیں جتنے بظاہر دکھائی دیتے ہیں۔ انہوں نے کہا صورتحال کا تقاضا ہے کہ امریکہ کورونا کے خلاف جنگ میں قائدانہ کردار ادا کرے۔ شہباز شریف کا کہنا تھا کہ کورونا سے امریکہ میں قیمتی انسانی جانوں کے ضیاع پر دلی دکھ اور افسوس ہے۔ عمر اسلم، سٹی 42۔ وفاقی وزیر ریلوے شیخ رشید احمد کہتے ہیں کہ آٹا چینی اسکینڈل میں ملوث اگر کسی ذمہ دار کو چھوڑا تو حکومت کی بدنامی ہوگی۔ ان کے دم درود سے شہباز شریف کی نیب میں 2 پیشیاں نکل جائیں گی۔ ریلوے اسٹیشن پر کلیوں میں راشن بیگ تقسیم کرنے کی تقریب کا انعقاد۔ وزیر ریلوے شیخ رشید، بریگیڈیئر ممتاز علی، چیئرمین ریلوے حبیب الرحمان گیلانی، ڈی ایس ریلوے لاہور عامر نثار اور ڈی آئی جی ریلوے پولیس شہزاد اکبر سمیت ریلوے افسران نے شرکت کی۔ اس موقع پر کلیوں، واشنگ لائن، کیرج شاپ اور میڈیکل سٹاف سمیت 1000 مستحق ریلوے ملازمین میں راشن بیگ تقسیم کیے گئے۔ وفاقی وزیر ریلوے شیخ رشید کا کہنا تھا کہ سربراہ پاک فوج جنرل قمر جاوید باجوہ کی جانب سے بھیجے گئے 3000 راشن بیگ کلیوں میں تقسیم کیے گئے۔ ہر کلی کو حکومت 12000 روپے بھی عطا کرے گی۔ 12000 روپیہ ہر کلی کو ملے گا، ہر کلی کو ملے گا، یہ میرا وعدہ ہے آپ سے۔ اور میں آلریڈی ہم ٹی ایل اے کے ملازمین کو کنفرم کر رہے ہیں، یہ کورونا آ گیا ورنہ ہم اس جون سے پہلے تمام ٹی ایل اے ملازمین کو ہم کنفرم کر دیں گے انشاءاللہ۔ شیخ رشید کا کہنا تھا کہ آئی پی پی، شوگر اور قرضہ لینے والوں کی رپورٹ لیک ہو چکی ہے۔ اب عمران خان کا امتحان ہے، اگر انہوں نے اسکینڈل میں ملوث لوگوں کو چھوڑا تو حکومت کی بدنامی ہوگی۔ ایک بھی منی لانڈرنگ کرنے والا جیل میں نہیں۔ آئی پی پی کی رپورٹ لیک ہو چکی ہے، شوگرز کی رپورٹ لیک ہو چکی ہے، قرضہ لینے والوں کی رپورٹ لیک ہو چکی ہے۔ یہ اب حکومت کا امتحان ہے اور عمران خان کے لیے، عمران خان کا بیانیہ یہ تھا کہ ان کو نہیں چھوڑوں گا۔ اگر یہ حکومت ان کو چھوڑے گی تو اس کا امیج خراب ہوگا۔ شیخ رشید کا کہنا ہے کہ آج لاہور سے قرنطینہ ٹرین چمن جائے گی۔ لاک ڈاؤن ختم ہو جائے تو 25 اپریل یا 1 مئی کو ٹرینیں چلائیں گے۔ کراچی اور لاہور میں ٹکٹوں کو گھروں میں پہنچانے کا منصوبہ بھی زیر غور ہے۔ کیمرمین علی عباس کے ہمراہ سعید احمد سعید، سٹی 42۔ جماعت اسلامی کی ذیلی تنظیم الخدمت فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام سپرے مشینز تقسیم کرنے کی تقریب کا انعقاد ہوا۔ امیر جماعت اسلامی سراج الحق نے رضاکاروں میں اسپرٹ کٹس بھی تقسیم کی۔ منصورہ میں امیر جماعت اسلامی نے رضاکاروں میں سپرے مشینیں تقسیم کی۔ اس موقع پر ان کا کہنا تھا کہ بدقسمتی ہے کہ جب سیاسی قیادت کو ایک پیج پر ہونا چاہیے تھا، ایسے میں وفاقی اور سندھ حکومت کے مابین محاذرائی دیکھی جا رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ وہ دن ضرور آئے گا جب کرپشن، غربت، نفرت اور بیماریوں سے پاک پاکستان بنے گا۔ رضاکار پہلے غریب آبادیوں اور جھونپڑیوں میں سپرے کا عمل مکمل کریں گے۔ یہ دن انشاءاللہ آئے گا کہ ہم پورے پاکستان کو کلین پاکستان بنائیں گے، بیماریوں سے پاک پاکستان، جہالت سے پاک پاکستان، کرپشن سے پاک پاکستان، غربت سے پاک پاکستان۔ امیر جماعت اسلامی نے کہا کہ حکومت 12000 ان کو ہی دے رہی ہے جن کے نام BISP میں رجسٹرڈ ہیں، جبکہ انتہائی غریبوں کو یہ پیکج نہیں مل رہا۔ اس وقت حکومت جو 12000 روپیہ تقسیم کر رہی ہے، ہماری معلومات کے مطابق، ہمارے سروے کے مطابق، ہماری تحقیق کے مطابق وہ بھی انہی لوگوں کو مل رہے ہیں جن کا نام بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں درج ہے۔ لیکن کل بھی میں نے لاہور میں کئی لوگوں سے پوچھا جو بے انتہا غریب ہے تو ان کو وہ پیسہ نہیں مل رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ مقبوضہ کشمیر میں بھارتی آرمی نے کرونا وائرس کو بھی مسلمانوں کے خلاف استعمال کرنا شروع کر دیا ہے۔ سراج الحق نے کہا کہ ڈاکٹرز اور پیرامیڈیکل سٹاف ہمارے ہیروز ہیں، لیکن حکومت نے ان کا مسئلہ حل کرنے کی بجائے ان پر لاٹھی چارج کر دیا، جس سے حکومت کی ترجیحات کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے۔ ہمارے ملک میں اس وقت ڈاکٹر فرنٹ لائن پر لڑ رہے ہیں، ہمارے ڈاکٹرز اصل میں ہمارے ہیرو ہیں، لیکن حکومت نے کوئٹہ میں بھی ان پر لاٹھی چارج کی اور یہاں لاہور میں بھی ڈاکٹرز کا مسئلہ حل کرنے کی بجائے حکومت نے ان کو لاٹھی کے ذریعے خاموش کرنے کی کوشش کی۔
سراج الحق نے کہا کہ بیرون ممالک سے آنے والے پاکستانیوں کو رسوا کیا جا رہا ہے، جو قابل مذمت ہے۔ کیمرامین ابو بکر شان کے ساتھ راؤ دلشاد حسین، سٹی 42۔ ادھر کرونا وائرس کے باعث دربار عالیہ پیر سید شاہ سوار کا عرس انتہائی سادگی سے منایا گیا۔ ملک و قوم کی سلامتی اور ترقی کے لیے خصوصی دعائیں کی گئیں۔ پیر سید شاہ سوار کے عرس میں رکن صوبائی اسمبلی ملک ندیم عباس بارہ نے شرکت کی اور دربار پر چادر بھی چڑھائی۔ ملک ندیم عباس بارہ کا کہنا تھا کہ کرونا وائرس کے پیش نظر احتیاطی تدابیر کو مد نظر رکھتے ہوئے عرس کی تقریبات کو محدود کیا ہے۔ انہوں نے عقیدت مندوں سے گزارش کی کہ وہ گھروں میں رہ کر دعا کریں۔ ام حبیبہ ویلفیئر ٹرسٹ کی جانب سے رمضان المبارک سے قبل مستحقین میں راشن بیگ تقسیم کیے گئے۔ تفصیلات اس رپورٹ میں۔ جامعہ اشرفیہ میں راشن تقسیم کرنے کی تقریب ہوئی، جس میں محتمم اعلیٰ حافظ فضل الرحیم اشرفی نے خصوصی شرکت کی۔ اس موقع پر حافظ اجود عبید سمیت دیگر بھی ان کے ہمراہ تھے۔ تقریب میں مستحقین کو اشیاء ضروریہ کے راشن بیگ دیے گئے۔ اس موقع پر مولانا فضل الرحیم اشرفی نے کہا کہ موجودہ حالات میں صاحب حیثیت لوگوں کو غربا کی مدد کرنی چاہیے۔ سب سے بڑی عبادت دکھی دل انسان اور مستحق لوگوں کی مدد کرنا، یہ اللہ کے نزدیک سب سے پسندیدہ عمل ہے۔ قربان جائیں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے، فرمایا میں اس کو مسلمان نہیں سمجھتا جو خود پیٹ بھر کر کھانا کھائے اور پڑوسی اس کا بھوکا ہو۔ راشن تقسیم کرنے کے بعد ملک کی سلامتی استحکام اور کرونا وائرس سے نجات کی خصوصی دعا بھی کی گئی۔ یا شافی الامراض، اے ساری بیماروں کو صحت دینے والے، اغیثنا، یا اللہ ہم فریادی ہیں، ہماری مدد فرما، مدد فرما۔ یا اللہ یہ کرونا وائرس، یا اللہ تیرے ایک ہی اشارے سے یا اللہ یہ ختم ہو سکتا ہے، یا اللہ ہمیں فرما۔ کرونا وائرس کی وجہ سے مزدور افراد کی مشکلات میں اضافہ ہوا ہے۔ موجودہ حالات میں مخیر حضرات کو بڑھ چڑھ کر امدادی کاموں میں حصہ لینا چاہیے۔ کیمرامین سجاد احمد کے ساتھ شاہد سپرا، سٹی 42۔ سہارا ویلفیئر فار ینگ دیال سنگھ مینشن مال روڈ پر مستحقین کی امداد میں پیش ہے۔ لاک ڈاؤن سے متاثر ہونے والے مزدوروں میں راشن تقسیم کیا گیا۔ لاک ڈاؤن کے بعد فلاحی تنظیمیں غریب نادر افراد کی مدد کے لیے میدان میں ہیں۔ انہی میں ایک نام سہارا ویلفیئر فار ینگ ہے، جنہوں نے غریب اور نادر افراد کو تلاش کیا، پھر ان کی رجسٹریشن کی اور اس کے بعد ضرورت مند افراد میں راشن تقسیم کیا۔ راشن دیال سنگھ مینشن میں تقسیم کیا گیا۔ مزدوروں کی جانب سے راشن ملنے پر خوشی کا اظہار کیا گیا۔ گورنمنٹ نے جو راشن دیتا وہ بہت کم سے راشن، لیکن جو تنظیم نے راشن دیتا ہے نا ہم کو، یہ بہت یعنی 18 20 25 بلکہ مہینے کے لیے ہمارے لیے بہت کافی ہے۔ حافظ محمد اسلم حق صاحب کا بہت شکریہ ادا کرتے ہیں، انہوں نے کلیوں کے ساتھ بھرپور تعاون کیا، ان کا بہت شکریہ ادا کریں گے، لیکن جو کلی لے گئے اس کے لیے خصوصی دعا بھی کریں۔ سہارا ویلفیئر فار ینگ نے زلزلہ اور سیلاب میں بھی ریلیف کے کاموں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیا تھا اور متاثرین کی بحالی میں حکومت کی مدد کی تھی۔ کیمرامین ٹیپو ایوان کے ساتھ فاران یامین، سٹی 42۔ پنجاب انفارمیشن ٹیکنالوجی بورڈ کی تیار کردہ باردانہ موبائل ایپ پر 78,000 کاشتکاروں نے رجسٹریشن کروا لی۔ عرفہ کریم ٹاور میں چیئرمین PIT بی اظفر منظور کی زیر صدارت جائزہ اجلاس میں موبائل ایپ پر بریفنگ دی گئی۔ اجلاس میں ڈائریکٹر جنرل فیصل یوسف اور دیگر آفیسر شریک ہوئے۔ اظفر منظور نے بتایا کہ ایپ سے کاشتکاروں کو لاک ڈاؤن کے دوران باردانہ کے حصول کے لیے اندراج کروانے میں بہت سہولت ملی ہے۔ نئے نظام کے تحت اس سال پنجاب میں 399 گندم خریداری مراکز رجسٹرڈ بھی ہو چکے ہیں۔ کاشتکاروں کو 6,31,000 ٹن سے زائد گندم کا باردانہ جاری کیا گیا ہے۔ اسی کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہے۔